السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ویور، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے۔ یہ دیکھے آتے ہیں آپ کو اللہ تعالیٰ کے کرشمے، یہ ایک طرف سورج نکلا ہوا ہے اور دوسری طرف یہ بارش ہو رہی ہے۔ یہ دیکھیں یہ بارش ہو رہی ہے، یہ دیکھیں بالکل سورج ہے اور یہ آسمان نظر آ رہا ہے آپ کو۔ یہ دیکھیں بالکل بادل ہی بادل ہے اور ایک سائڈ سے اس سائڈ سے سورج نکلا ہوا ہے اور اس سائڈ پہ بارش ہو رہی ہے۔ یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کے کرشمے دیکھیے، وات عز و منتشا وات ذل و منتشا بے یاد الخیر اللہ کل شین قدیر، یہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے۔ یہ دیکھیں کتنا پیارا منظر ہے، کتنا خوبصورت ماحول نظر آ رہا ہے آپ کو۔ یہ میرے گاؤں کا ماحول ہے، یہ میرے گاؤں کے درخت ہیں، یہ میرے گھر کے درخت ہیں۔ یہ دیکھیں یہ دیکھیں اور یہ دیکھیں، یہ بارش ہو رہی ہے اور اس سائڈ پہ یہ دیکھیں سورج آپ کو نظر آ رہا ہے، بالکل سورج ہے۔ سورج کی طرف سے کوئی مطلب وہاں پہ بادل شادل نہیں ہے، یہاں اس سائڈ پہ نا یہ دیکھیں بارش آ رہی ہے اور ایک سائڈ پہ یہ سورج ہے اور دوسری سائڈ پہ بارش ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں بہت بارش آ رہی ہے اور یہ دیکھیں یہ دیکھیں بالکل بارش آ رہی ہے اور یہ دیکھیں یہ دیکھیں میں سورج پہ کھڑا ہوں، مطلب ہے روشنی ہے اور اوپر سے بارش آ رہی ہے۔ یہ بالکل دھوپ ہے آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ اور بارش بھی آ رہی ہے آہستہ آہستہ، اللہ تعالیٰ کی رحمت ہو رہی ہے ماشاءاللہ۔ بیوٹیفل ماحول، یہ اللہ تعالیٰ کی اہم نشانی ہے۔ یہ دیکھیں ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کرنا، اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کرنا۔ بارش آ رہی ہے، میں گیلا ہو رہا ہوں اس لیے اندر جا رہا ہوں۔